बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अपने चैनल पर मैं आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम मेरी बहनों, मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों और मेरे बुज़ुर्गों। मुझे उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि ये चैनल बनाने का जो मकसद है वो ये है कि जो लोग जो हैं वो अपना काम करवाना चाहते हैं और इस मकसद के लिए वो किसी आमिल के पास जाते हैं और हज़ारों रुपए भी खर्च करते हैं, तो ये चैनल उन्हीं लोगों के लिए है। और इसमें बहुत ही मैंने आसान अमल दिए हुए हैं और आप जो है बड़ी आसानी से ये अमल कर सकते हैं। और मैं जो है अपनी वीडियोस में इजाज़त भी दे देता हूँ। और ये सिर्फ़ इसीलिए है ताकि आप जो लोग अपने पैसे खर्च करते हैं वो ख़ुद अमल करके अपना काम कर सकते हैं। और कोई इनमें इतनी मुश्किल चीज़ भी नहीं होती है। लेकिन फिर भी अगर कोई ख़ुद अमल नहीं कर सकता और वो मुझसे नंबर मांग रहे होते हैं या मुझसे रब्ता करना चाहते हैं, तो ये मेरा फेसबुक अकाउंट है। इस पर आप अपना नाम, अपनी लोकेशन और जो आपका काम है वो मुझे मैसेज कर दिया करें। जब भी मुझे मौका मिलेगा या मेरे पास टाइम होगा, मैं देखूंगा तो मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा। आज की जो वीडियो है वो मैंने ख़ास बनाई है बंदिश के मौजू के ऊपर। इसमें बहुत सारी बातें हैं मैं आपको बताऊंगा और मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को बंदिश के हवाले से जो भी आपके सवालात हैं उनका जवाब आपको इस वीडियो से मिल जाएगा और ये आपको बहुत कुछ सीखने को भी मिलेगा। तो वीडियो को आपने गौर से देखना है और जो जो मैं आपको बातें बताऊंगा उनको अच्छे तरीके से आपने समझ लेना है, क्योंकि फिर बाद में आप लोग सवाल करते हैं कुछ ऐसे जिनका जवाब मैं पहले ही दे चुका होता हूँ, तो फिर मैं उनका जवाब आपको नहीं देता। बंदिश कैसे होती है, बंदिश से बचा कैसे जाता है, ये बड़ा एक अहम सवाल है। सबसे जो अहम चीज़ है, आपको अगर शक है कि आप पर बंदिश है तो ऐसी क्या वजह है कि इतनी आसानी से किसी ने भी आप पर बंदिश लगा दी है? क्या आप नमाज नहीं पढ़ते हैं या आप कोई चारों कुल नहीं पढ़ते हैं, कोई हसार नहीं आपने बांधा हुआ अपने घर का, तो बंदिश आप पर आसानी से हो सकती है। जो सबसे जो अहम चीज़ है, आपने अगर किसी को शक है कि उस पर बंदिश हुई है तो वो किसी तरीके से टूट भी नहीं रही, आप बड़ी कोशिश कर रहे हैं, बहुत पढ़ाइयाँ कर रहे हैं, बंदिश टूट नहीं रही, तो आपने सबसे पहले देखना है अपने घर में कि लोहे का कोई कचरा कबाड़, ऐसे कोई लोहे की चीज़ें तो नहीं घर में पड़ी बहुत ज़्यादा जो कि इस्तेमाल में नहीं है लेकिन बस आपने रखी हुई हैं। सबसे पहले उन्हें आप बाहर निकालेंगे। दूसरी चीज़, आप देखेंगे घर में कोई ताला लॉक है जो कि लगा हुआ है, जो कि आपने कभी खोला ही नहीं। जैसे कोई ऐसा दरवाज़ा होता है जो कि आपके कभी इस्तेमाल में नहीं रहता, किसी भी ऐसे कमरे का कि आप उसको ताला लगा देते हैं, या गेट होता है घर का आप उसको ताला लगा देते हैं, वो ताला आप कभी खोलते नहीं हैं। वो ताला जो है वो आप लोगों के लिए, अगर आपके घर में कोई ऐसा ताला है जो कि लगा हुआ है मुसलसल, वो भी आपके ऊपर बंदिश का बहुत ही आसान तरीका है। अगर किसी ने आप पर बंदिश लगानी है तो बड़ी आसानी से लगा सकता है। तो अगर आप लोगों के घर में कोई भी ताला हो जो कि आपने लगाया हुआ है, तो कोशिश किया करें सुबह जब उठते हैं तो ताले को खोल दें और शाम को सोते वक्त फिर लगा दें अगर बहुत ज़रूरी है। तो ताला लगा हुआ नहीं रहना चाहिए कि हर वक्त ताला लगा रहे, ऐसा बिल्कुल भी मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि घर में देखें कहीं पर भी कोई ताला लगा हुआ है या लॉक लगा हुआ है जो कि हर वक्त लगा रहता है, उसको आप सुबह खोल दिया करें, वो मुसलसल बंद नहीं रहना चाहिए। आप ख़ुद देखेंगे जिनके घर ऐसा ताला लगा हुआ है, वो देखेंगे उनकी ज़िंदगी में, उनके रास्ते में कैसी रुकावटें हैं। या तो शादियां नहीं हो रही होती हैं, या उनका कारोबार नहीं चल रहा होता है, या जिस काम में वो हाथ डालते हैं, सोने में हाथ डालते हैं तो वो मिट्टी बन जाता है। वो इन चीज़ों पर गौर करें। या तो उनके घर लोहे की चीज़ें बहुत सारी ऐसी पड़ी हैं, कचरा जो कि इस्तेमाल के काबिल नहीं है या वो इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, बस ऐसे ही रखा हुआ है, उसको निकालें। और जो ऐसे ताले लगे हुए हैं घर में उनको खोलें आप। ये ताले नहीं लगे रहने चाहिए। ये मैं आपको बड़ी एक ख़ास और गहरी बात बता रहा हूँ। तो इस चीज़ पर आप अब गौर करें कि घर में कोई भी ऐसी चीज़ है तो उसका हल आप खुद करेंगे। एक जो सबसे सख्त काला जादू है और बंदिश का अमल है कि कोई जो है वो किसी ताले पर अमल कर देता है, उसके अंदर चाबी भी लगा देता है और ताला बंद करके आपके घर में फेंक देता है,
یا وہ خود آ کے پھینک جاتا ہے یا وہ کسی چیز کے ذریعے آپ کے گھر کی الماری وغیرہ میں وہ تالا رکھ دیتے ہیں۔ اب آپ وہ تالا دیکھیں گے، کہیں گے یہ تالا کہاں سے آیا ہے، کس نے دیا ہے، وہ تالا بند ہوگا، آپ اس کی چابی لگائیں گے اور تالا کھول دیں گے، وہ آپ کے لیے مصیبتوں کی جو گھڑی ہے اس کا وہاں سے آغاز ہو جائے گا۔ تو اگر آپ کو کبھی کوئی اس قسم کا تالا الماری میں ملے یا آپ کے گھر کے صحن میں ملے، تو آپ نے پہلی چیز ہے کہ اس چابی کو آپ نے کھولنا نہیں ہے، اس کو آپ ویسے ہی رہنے دیں گے۔ اس کا ایک خاص طریقہ ہے، کچھ خاص قرآنی طریقے سے اس کا حل نکالا جاتا ہے، اس کے بعد وہ تالا خود بخود کھل جاتا ہے، تب بھی آپ اس تالے کو نہیں چھیڑتے ہیں، چابی آپ تب بھی نہیں نکالتے ہیں، پھر عمل جاری رہتا ہے، چابی خود تالے سے باہر آتی ہے۔ یہ انتہائی جسے کہتے ہیں نا سخت اور گندا عمل ہے، جو بھی یہ لوگ کرتے ہیں اللہ انہیں اس کی سزا دے۔ یہ جس پر کوئی یہ عمل کر دے نا تو اس کی ساری زندگی برباد ہو جاتی ہے۔ ہم نے دیکھا ہوا تھا کہ دولت کی ریل پیل تھی، سب کچھ تھا، ایک یہاں پر فیملی ہے، تو ان کے گھر میں ایسے کسی نے جو ہے تالا پھینک دیا جس کا چابی بھی لگی تھی، تالا بند تھا، تو ان کا اب بیڑا ہی غرق ہو گیا۔ اس کے بعد جو ہے نا تو بڑی اس کی انہوں نے کوشش کی توڑ کرائے، تو جو ہمارے استاد تھے پھر انہوں نے اس کا توڑ کیا اور 40 سے 45 دن لگے اس تالے کو کھولنے میں، پھر چابی نکالنے میں۔ تو ان چیزوں سے آپ نے خیال کرنا ہے، اگر کوئی پھینک بھی گیا ہے نا تالا تو آپ نے تالا وہ کھولنا نہیں ہے کبھی بھی۔ آپ اگر کسی پر کوئی عمل کر رہے ہیں، جیسے میں نے جو عمل دیے ہوئے، اگر آپ ان میں سے کوئی عمل کسی پر کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں اثر نہیں ہو رہا، تو کیا وجہ اثر نہیں ہو رہا؟ کیا اس نے حصار بندی کی ہوئی ہے؟ تو اس کو سمجھنے کا جو حل ہے نا، جب آپ عمل شروع کریں گے نا آپ کو عجیب عجیب خواب آنا شروع ہو جائیں گے۔ مطلب خواب میں کوئی ایسی خاص چیز نہیں ہوگی، بالکل عجیب سے خواب ہوں گے، لیکن آپ کی جب آنکھ کھلے گی تو آپ خوفزدہ ہوں گے، جبکہ خواب میں ایسی کوئی چیز نہیں تھی۔ یہ اس چیز کی نشانی ہے کہ جس پر آپ عمل کر رہے ہیں اس کی حصار بندی ہوئی ہوئی ہے، اور آپ جو عمل کر رہے ہیں وہ اس پر اثر نہیں کر رہا ہے، تو آپ پھر وہ عمل چھوڑ دیں گے۔ اگر آپ وہ عمل نہیں چھوڑیں گے تو وہ آپ کو پھر نقصان دے گا۔ تو یہ آپ کو شروع میں ہی خوابیں آنا شروع ہو جائیں گی، 6-7 دن دیکھیں خواب آتی رہے گی تو آپ عمل چھوڑ دیں گے۔ اب لوگ پوچھتے ہیں کہ ان کا حصار ہم کیسے توڑیں، حصار بندی کیسے توڑیں؟ وہ آپ لوگوں کا کام نہیں ہے، نہ آپ وہ کر سکتے ہیں، وہ بہت مشکل اور لمبا کام ہے، اس لیے اس چیز کو آپ چھوڑ دیں۔ پھر آپ کا عمل اثر نہیں کر رہا، چھوڑ دیں، بس اللہ کی مرضی سمجھ کر چھوڑ دیں۔ جس نے آپ کے ساتھ جو زیادتی کی ہے وہ اللہ پر چھوڑ دیں۔ خود اگر آپ عمل کر رہے ہیں کامیاب ہو جائے تو ٹھیک ہے، نہیں ہو رہا تو آپ کو لگ رہا ہے کہ اس پر حصار بندی ہے تو پھر چھوڑ دیں، آپ بس جانے دیں، اللہ تو دیکھ رہا ہے نا، وہ آپ کا جو بدلہ ہے وہ خود اللہ لے لے گا۔ اب کچھ کیسز میں ایسا ہوتا ہے کہ حصار بندی بھی نہیں ہوتی لیکن آپ کا عمل اثر نہیں کرتا، ایک دن کرتا ہے لیکن دوسرے دن آپ کو دوبارہ لگتا ہے کہ شاید وہ کسی اور وجہ سے مسئلہ ہوا تھا، میں نے جو عمل کیا اس کا کوئی اثر نہیں ہوا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ بعض دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ آپ کسی پر عمل کر رہے ہیں لیکن وہ اس کو روزانہ کوئی جو ہے وہ کچھ بھی کھلا دیتا ہے، پلا دیتا ہے جس پر کوئی دوسرا عمل ہوا ہوتا ہے، تو اس وجہ سے بھی کافی زیادہ اس جو ہے آپ کے جو عمل ہوتے ہیں وہ اثر نہیں کرتے ہیں یا مشکل ہوتی ہے۔ تو یہ جو ہے نا، اگر آپ کسی کو کھانے میں کچھ کھلا رہے ہیں، کوئی عمل کوئی نقش پلا رہے ہیں یا کھانے میں کوئی چیز ملا کر دے رہے ہیں جس پر عمل ہوا ہوا ہے، دم ہوا ہوا ہے، تو اس صورت میں بھی جو ہے وہ بہت ہی مشکل ہوتی ہے کہ آپ کا عمل جو ہے اثر کرے، وہ کافی زیادہ ٹائم لے جاتا ہے۔ تو اس میں بھی پھر پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہوتی کہ آپ کہیں گے عمل اثر نہیں کر رہا، یہ ہو گیا وہ ہو گیا۔ عمل اپنا اثر کرتا ہے لیکن وہ ٹائم لیتا ہے، کیونکہ آپ ایک طرف سے آپ عمل کر رہے ہیں، دوسری طرف سے کوئی اور عمل کر رہا ہے اس کو بچانے کے لیے، اس کو دم والے پانی پلا رہا ہے یا نقش پلا رہا ہے، تو یہ ایک جسے کہتے ہیں دو عملیات کا آپس میں ٹکراؤ ہو جاتا ہے۔ تو اس صورت میں جس کا عمل زیادہ تاثیر والا ہوتا ہے آخر میں جیت اسی کی ہوتی ہے۔ تو یہ بہت سی باتیں ہیں جو کہ آپ کو بتانا ضروری تھیں، جو لوگ عمل خود کر رہے ہیں یا کروا رہے ہیں کسی سے، تو اس طرح سے جو ہے کافی زیادہ ٹائم بھی لگ جاتا ہے، مشکل بھی پیش آتی ہے عمل کرنے والوں کو بھی اور جو عمل کروا رہے ہیں ان کو بھی، یا جو خود کر رہے ہیں ان کو بھی اس طریقے سے مسئلہ پیش آتا ہے۔ تو بندش سے بچنے کے حوالے سے بھی میں نے آپ کو بتایا ہے کہ کن چیزوں کا آپ نے خیال رکھنا ہے۔ گھر میں جو ہے لوہے کی چیزیں جو ہے کوشش کیا کریں کام سے کم ہوں،
تالا کوئی بھی لگا ہوا نہیں ہونا چاہیے. کوئی اگر آپ نے لگایا ہوا ہے مجبوری ہے صبح کھول دیں شام کو دوبارہ لگائیں. ہر وقت تالا لگا ہوا نہیں رہنا چاہیے. یہ آپ کی زندگی پر تالا لگ جائے گا, ہر کام پہ تالا لگ جائے گا, بندش لگ جائے گی. تو اپنا جو ہے ان چیزوں کا کافی زیادہ آپ خیال کیا کریں. یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں جن کا جو ہے فائدہ اٹھا کر جو عام لوگ ہیں وہ آپ لوگوں پر کسی بھی قسم کا عمل کر سکتے ہیں. کوئی بھی جادو ٹونا جو بھی ہے وہ آپ پر کر سکتے ہیں. تو آپ نے اپنی حفاظت خود بھی کرنی ہے, اپنے گھر والوں کو بھی ان چیزوں سے بچانا ہے. جو بھی اپنے پیارے ہیں انہیں بھی بچانا ہے آپ نے. تو یہ آج کی ویڈیو میں بس یہ تھوڑی سی معلومات آپ لوگوں کو دینی تھی, اور مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو سمجھ آئی ہوں گی. تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. بہت شکریہ, اللہ حافظ.